अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। मोहतरम दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम दोस्तों, आज मेरी इस वीडियो का मौजू है अगरबत्ती। अगरबत्ती एक खुशबूदार चीज़ है जिसका तस्वुर आते ही जहन में खुशबू का एहसास होना शुरू हो जाता है। सदियों से ये रिवायत बरे सगीर पाको हिंद में मौजूद है कि खसूसी त्योहारों पे या अपनी इबादतों के टाइम अगरबत्ती का खुशबू का इस्तेमाल किया जाता है। तो ये सदियों से रिवायत कायम है। दरअसल ये रिवायत अक्सर लोगों के जहन में ये है कि हिंदुओं का तरीका है, गैर मुस्लिमों का तरीका है अगरबत्तियां जलाना। ये वो ऐसी बात नहीं है। बखूर आपने सुना होगा, ये शुरू से ही अरब में चला आता है। बखूर खुशबुओं का इस्तेमाल आज भी आप देखेंगे काबतुल्लाह में खुशबुओं का बखूर जो है वो जलाया जाता है और उसकी धूनी दी जाती है। तो ये सदियों से, हजारों सालों से अरब में राइज है। फिर उस बखूर को मुख्तलिफ तरीके से किसी तिनके पे लपेट कर और उसको अगरबत्ती का रंग दे दिया गया। बहरहाल ये हर मजहब में खुशबू का एक बहुत बड़ा हिस्सा है और इबादतों में इसका बड़ा हिस्सा है। तो मैं आज आपको इसके पीछे जो भी एक इसकी हिकमत है उसके बारे में कुछ अर्ज करता चलूं कि अगरबत्ती जलाने का मकसूद ही होता है कि खुशबू पैदा करना, माहौल को मुअत्तर करना। और रूहानियत में जो इसका अमल दखल है वो इसलिए है कि नेक अरवाह जो होती हैं, नेक जिन्नात हैं, नेक रूहें हैं और जो नेक सिफत बुजुर्ग होते हैं उनको खुशबू पसंद होती है। और अक्सर जिन्नात खुशबू के दिलदादा होते हैं, खुशबू के आशिक होते हैं और इसलिए खुशबुएं जलाई जाती हैं ताकि एक रूहानियत का माहौल पैदा हो और नेक अरवाह का राब्ता हो। आपने देखा होगा अक्सर घरों में जुमेरात को खुशबू जलाई जाती है, या दुकानों में, या ऐसा भी होता है कि मकानों में लोग सुबह सुबह अगरबत्ती जलाते हैं। बाद लोग असर के बाद, बाद लोग मगरिब के बाद अगरबत्ती जलाते हैं। खास तौर पे जुमेरात के दिन घरों में लोबान वगैरह की धुनी भी दी जाती है, अगरबत्तियां भी जलाई जाती हैं खुशबू के लिए। तो इसके पीछे इसकी मैथोलॉजी ये होती है कि जुमेरात के दिन नेक रूहें आती हैं अपने घरों पे और उनको खुश करने के लिए घर में सफाई की जाती है, खुशबू लगाई जाती है। और इसलिए कि जिस तरह जो है आता है रिवायतों में कि जुम्मा जो है मोमिनों की ईद है और जुमेरात जो होती है इसलिए कहा जाता है कि जुम्मे की रात यानी ये चांद रात होती है। यानी जुमेरात का दिन गुजर के जो मगरिब के बाद रात शुरू होती है वो जुम्मे की रात कहलाती है। इस्लाम में पहले रात का तस्वुर है और बाद में दिन का, यानी पहले दिन रात गिनी जाती है कि आपका दिन गुजर गया, मगरिब के बाद नई तारीख हिजरी तारीख शुरू हो जाती है। तो ये जुम्मे की रात होती है, इसको चांद रात भी कहा जा सकता है क्योंकि जुम्मा मोमिनों की ईद है। जुम्मे का दिन ईद के बराबर है, खुशी का दिन है। तो नेक अरवा जो होती हैं वो जिस तरह चांद रात में लोग निकलते हैं, जोक दर जोक निकलते हैं, बाजारों में निकलते हैं, घरों से बाहर घूमने फिरने निकलते हैं, खरीदारी के लिए निकलते हैं, इसी तरीके से नेक अरवा निकलती हैं और उनको खुश करने के लिए घरों में उनकी दावत का एहतमाम किया जाता है, यानी खुशबूदार धुआं किया जाता है। क्योंकि ये अरवा की जो शक्ल है वो भी धुएं जैसी ही तकरीबन होती है। किसी की सफ़ेद धुएं जैसी होती है, किसी के स्याह धुएं जैसी, मुख्तलिफ रंगों के धुएं जैसी होती हैं। तो ये धुआं इनकी खुराक होता है, खुशबू वाला धुआं जो है इनकी खुराक होता है और इसको अपनी खुराक लेने ये अपनी दावत के तौर पे आती हैं। और मैं आपको एक इसके पीछे मैथोलॉजी बता रहा हूँ, इसके पीछे मकसद बता रहा हूँ कि ये लोग क्यों करते थे। इसलिए करते थे कि वो नेक अरवा खुशबू सूखेंगी, खुश होंगी, दुआएं दे के जाएंगी। तो घरों में अगरबत्तियां लोबान जुमेरात को जलाई जाती थी, बाद घरों में रोज जलाई जाती है। तो इसके पीछे असल में यही मकसद होते हैं कि घर का माहौल एक रूहानी हो, एक फिजा रूहानी हो, खुशबूदार माहौल हो, तो उसके अंदर नेक अरवा का जल्दी दाखिला होता है और वो खुश होती हैं, दुआएं देती हैं। बाद घरों में जुमेरात को चराग भी जलाए जाते हैं। चराग के अंदर भी एक
اس کے پیچھے بھی ایک روحانی سائنس ہے، وہ یہ ہے کہ چراغ کی لو کا جو دھواں ہے، وہ دھواں جو ہوتا ہے وہ جنات کی خوراک ہوتا ہے، اور جنات خوش ہوتے ہیں۔ خاص طور پہ گھروں میں کوئی ایک ایسا کونا ہوتا ہے جہاں کوئی بزرگ یا عامل وغیرہ نشاندہی کر دیتے ہیں کہ بھئی یہاں چراغ جلایا کرو آپ، تو وہاں چراغ جلایا جاتا ہے۔ یہ اسی لیے ہوتا ہے، پرانے وقتوں میں تقریباً ہر گھر میں چراغ دان بنے ہوئے ہوتے تھے۔ تو بہرحال یہ خوشبو ہے، خوشبو کی نیک ارواح دلدادہ ہوتی ہیں۔ عملیات میں بھی اس کا بڑا عمل دخل ہے، عملیات میں بھی عملیات پڑھتے ہوئے خوشبوئیں جلائی جاتی ہیں، اور بعض عملیات میں مخصوص خوشبوئیں جلائی جاتی ہیں۔ عام عملیات میں چھوٹے موٹے مقاصد کے لیے اگربتیاں بھی جلائی جاتی ہیں۔ تو ہر خوشبو کا بھی کسی نہ کسی قسم کی ارواح سے تعلق ہوتا ہے، اور یہ بھی ایک بڑا موضوع ہے جس کے لیے بہت ٹائم درکار ہے اور بہت ایک تربیت درکار ہے، وقت چاہیے سکھانے کے لیے، سمجھانے کے لیے کہ کن ارواح کو کس قسم کی خوشبو پسند ہوتی ہے۔ اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا اکثر عملیات کی پرانی کتابوں میں بزرگوں نے لکھا ہے کہ اس عمل کے اندر اس چیز کا بخور جلانا ہے، کسی میں لوبان کا ہے، کسی میں میاں سائلہ کا ہے، کسی میں جو ہے وہ عنبر کا، کسی میں عود کا بخور مختلف بتائے جاتے ہیں، کیونکہ اس عمل کے موافق جو عملیات میں جو ارواح حاضر ہوتی ہیں وہ جس خوشبو کو پسند کرتی ہیں، جب آپ وہ جلاؤ گے تو وہ خوش ہو کے آپ کا کام کریں گی۔ تو اگربتی کے پیچھے دراصل یہ جو ہے ایک پوائنٹس ہوتے ہیں جس کی وجہ سے لوگ اگربتی کا استعمال کرتے ہیں۔ یہ کوئی ہندوؤں کا طریقہ نہیں ہے، مسلمانوں میں بھی صدیوں سے رائج ہے یہ۔ خوشبو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پسندیدہ چیز ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم خوشبو کا تحفہ کبھی بھی واپس نہیں فرماتے تھے۔ خوشبو ایسی چیز ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پسندیدہ چیز ہے، اور خوشبو لگانا سنت ہے، خصوصاً جمعے کے دن خوشبو لگا کر اور نماز کے لیے جانا، جمعے کے دن خوشبو لگانا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پسند فرمایا، اس کا حکم بھی دیا ہے۔ تو خوشبو، مقصد خوشبو ہوتا ہے، اور لوگ بولتے ہیں کیا اگربتیاں لگا رہے ہو، سر میں درد کر دیا ہے یار، یہ تو ہندوؤں والا طریقہ ہے، اور یہ ایسی بات نہیں ہے۔ مقصد خوشبو حاصل کرنا ہوتا ہے، چاہے عطر سے ہو، چاہے اگربتی سے ہو، یا کسی معدنیات وغیرہ کو، کسی معدنی چیز مثلا لوبان وغیرہ ہے، عود ہے، اگر ہے، سندل وغیرہ کو جلا کر اس سے خوشبو پیدا کی جائے۔ مقصد خوشبو پیدا کرنا ہوتا ہے، اور اصل مقصود خوشبو ہی ہوتی ہے کہ اس سے خوشبو پیدا کی جائے۔ تو اس میں کوئی ایسی توہمات والی باتیں نہیں ہیں۔ لوگ پریشان ہو جاتے ہیں، بعض اوقات ایسی برگر فیملیاں ہوتی ہیں، ہم سے رابطہ کرتے ہیں، ہم انہیں بولتے ہیں آپ اگربتی لگایا کریں اس ٹائم پہ، مخصوص ٹائم بتاتے ہیں، تو ان کے گھر والے ناراض ہوتے ہیں کیا پاگلوں والی حرکتیں کر رہے ہو، اسپرے مار دو۔ حالانکہ اسپرے کے اندر کیا ہوتا ہے، الکوہول ہوتا ہے، بعض اوقات ایسی چیزیں ارواح ناپسند کرتی ہیں، ان میں الکوہول ہوتا ہے، اس کی خوشبو بعد میں ہو جاتی ہے، الکوہول بے شک اڑ جاتا ہے، لیکن الکوہول کی جو خوشبو ہے وہ اس خوشبو میں مکس ہوتی ہے۔ الکوہول کی اپنی بھی ایک خوشبو ہے، ایک اپنی بو ہے اس کی، اور وہ اس میں مکس ہو جاتی ہے تو وہ ارواح ناپسند کرتی ہیں۔ اس لیے اگربتیوں کو زیادہ ترجیح دی جاتی ہے کہ اس کے اندر ہلال ہے، لیکن آج کل اس میں بھی جو ہے ملاوٹ ہو گئی ہے۔ اکثر انڈیا کی اگربتیاں جس میں جو گوبر سے بنائی جاتی ہیں، عود کی لکڑی سے نہیں بنائی جاتی ہیں۔ اصل اگربتیاں چند ایک آدھی کوئی کمپنی ایسی اچھی ہے جو اگربتی اچھی بنا رہی ہے، باقی ہم نے تقریباً دیکھا ہے کہ اس میں گوبر ملا ہوا ہوتا ہے یا بھوسا ملا ہوا ہوتا ہے، دھواں زیادہ ہوتا ہے، خوشبو کم ہوتی ہے۔ اچھی اگربتی کی نشانی یہ ہوتی ہے کہ اس میں دھواں کم اور خوشبو زیادہ ہوتی ہے۔ تو امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، آپ کی معلومات میں اضافہ ہوا ہوگا، اگربتی کے استعمال کی وجہ معلوم ہوئی ہوگی آپ کو۔ پھر بھی کوئی مسئلے مسائل ہیں، جنات جادو کے کوئی مسائل ہیں آپ کے ساتھ، کوئی پریشانی ہے، کوئی تکلیف ہے، بچے ڈرتے ہیں، گھروں پہ اثرات ہیں، بندش ہے، کسی بھی قسم کے اثرات ہیں، کسی بھی قسم کا چوکی کا جادو ہے، مسان کا جادو ہے، آپ ہم سے اسکرین پہ دیے گئے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کریں، انشاءاللہ آپ کا تسلی بخش علاج بھی کیا جائے گا۔ اور اگر استخارہ کرانا چاہیں کہ آپ کو کیا مرض ہے، کیا مسائل ہیں، تو اس کے لیے بھی آپ ہم سے واٹس ایپ پہ کسی بھی وقت رابطہ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کی رہنمائی کی جائے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔